میٹرو ٹرین منصوبہ خزانے پر بوجھ، 10 ارب روپے صرف ماہانہ اخراجات کے لیے درکار، حکومت 120 ارب روپے سالانہ کے بوجھ کی متحمل نہیں ہو سکتی، سینئر وزیر عبدالعلیم خان ایک مرتبہ پھر منصوبے کے خلاف پھٹ پڑے، کہتے ہیں خالی خزانے کے ساتھ ایسے چونچلوں کو کیسے چلایا جا سکتا ہے، شاہانہ فیصلے کرنے والوں نے پنجاب کی عوام کے ساتھ ظلم کیا، منصوبہ مکمل کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں، کم سے کم نقصان کی کوشش ہے۔ مہنگائی نے چکرا دیا، تنخواہوں میں اضافہ ہوا، نہ ہی یوٹیلیٹی الاؤنس ملے، اپکا ملازمین سڑکوں پر نکل آئے، آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن کا پنجاب اسمبلی کے سامنے احتجاجی مظاہرہ، مظاہرین کا مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان، مستقل نہ کرنے پر پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے ملازمین ناصر باغ میں سراپا احتجاج۔ جناح اسپتال کے فیزیو تھراپی ڈپارٹمنٹ میں نئے ہیڈ کی تقرری پر اسپتال کے ڈاکٹرز اور عملے میں دراڑیں، فیزیو تھراپسٹ اور وائی ڈی اے کے سینئر ڈاکٹرز آپس میں الجھ پڑے، ڈپارٹمنٹ میں ہنگامہ آرائی، جناح اسپتال میدان جنگ بن گیا، معاملے کے حل کے لیے کمیٹی بنا دی گئی۔ مزدوروں کا ہر 6 ماہ بعد طبی معائنہ، تحفظ کے لیے ضلعی سطح پر کونسلز بنائی جائیں گی، حکومت کو ورکروں کی صحت کا خیال آ ہی گیا، سیفٹی اینڈ ہیلتھ ایکٹ لانے کا فیصلہ، بل کے تحت کارخانوں، فیکٹریوں یا کام کرنے والی جگہوں کو بنانے سے پہلے اتھارٹی سے منظوری لینا لازم ہوں گی، ملازمین کو تحفظ نہ کرنے کی صورت میں قید اور جرمانے کی سزا بھی دی جا سکے گی۔ پی ٹی آئی کا ایک سپوکس پرسن ہونے کی حیثیت سے یہاں پہ آیا ہوں، تو آپ کو بھی شرم کے مارے ایسا سوال نہیں پوچھنا چاہیے کہ جو کنٹرڈکشن پیدا کرے۔ وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان ایک مرتبہ پھر میڈیا سے الجھ پڑے، میڈیا سے گفتگو کے دوران صحافی کے سوال کرنے پر چراغپا، میڈیا کو تمیز کرنی چاہیے، وزیر اطلاعات غصے سے لال پیلے ہوئے اور چل پڑے، صحافی صوبائی وزیر کے رویے سے نالا، فیاض الحسن چوہان کی گاڑی کا گھیراؤ کر کے احتجاج کیا۔ ایل جی سٹی میں پلاٹوں کی غیر قانونی فروخت کا معاملہ، چودھری برادران کے خلاف انکوائری بند کرنے کا کیس، احتساب عدالت نے ریفرنس کی سماعت 26 جنوری تک ملتوی کر دی، چیئرمین نیب نے انکوائری بند کرنے کا حکم نہیں دیا، انکوائری شواہد کی عدم دستیابی پر بند کی گئی، ترجمان نیب۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس کل تک ملتوی، وی وی آئی پی سیکیورٹی کے حوالے سے گورنر پنجاب پہلے نمبر پر، چودھری سرور کی سیکیورٹی پر کل 111 پولیس اہلکار تعینات، وزیر اعلیٰ پنجاب کے دفتر کے لیے کل 4 اہلکار تعینات، محکمہ داخلہ نے بھی پنجاب اسمبلی میں رپورٹ پیش کر دی۔ شہر کی جیلوں میں بند قیدیوں کو دوہری سزا، علاج معالجہ کی سہولیات کا فقدان، موذی امراض کی قید بھی کاٹنے پر مجبور، سینٹرل جیل میں 19، ڈسٹرکٹ جیل میں 15 قیدی ایڈز کی بیماری کا شکار، ہائپاٹائٹس، ٹی بی اور دیگر موذی امراض کے مریض بھی لاتعداد، محکمہ جیل خانہ جات کی رپورٹ نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ خبردار، ہوشیار، ہیکرز شہر میں سرگرم، لوگ بیٹھے بٹھائے کنگال ہونے لگے، شہریوں کی آن لائن اور اے ٹی ایم کارڈ میں رقوم کے صفائی کا فراڈ جاری، جوہر ٹاؤن کا شہری اکبر 6 لاکھ گوا بیٹھا، اکبر کے اکاؤنٹ سے 6 لاکھ روپے نکال لیے گئے، صداقت نامی شخص کے بھی 25 لاکھ قائم، ایف آئی اے میں شکایات کے انبار لگ گئے، شہریوں کی داد رسی نہ ہو سکی، لٹنے والے بینکوں اور ایف آئی اے کے درمیان شٹل کاک بند کر رہ گئے۔ لاہور کے وائٹ ہاؤس کی بنیاد ہی رکھی گئی خراب، کھوکھر پیلس کی تعمیر میں کالی نیت، گڑبڑ گھوٹالہ، 7 موضع جات کا 1 موضع بنایا گیا، انتقال قوانین کے برعکس ہوا، تحقیقاتی ٹیم کی رپورٹ مکمل، مزید انکشافات سے پردہ اٹھ گیا، موضع جات کا انجماد خارج کیا جائے، تحقیقاتی ٹیم نے محکمہ مال کو سفارش کر دی، کھوکھر برادران کی ایک مرتبہ پھر عدالت پیشی، سیشن کورٹ نے افضل کھوکھر، سیف الملوک کھوکھر اور شفیع کھوکھر کی عبوری ضمانتیں منظور کر لیں، 19 جنوری تک پولیس سے رپورٹ طلب۔
اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی طبی حالت میڈیکل رپورٹ کی بنیاد پر ضمانت منظوری کی درخواست کی تیاری وکلا کی شہباز شریف سے ملاقات کے بعد ضمانت کا ڈرافٹ تیار درخواست ضمانت آئندہ چند روز میں لاہور ہائی کورٹ میں دائر کی جائے گی کرپشن الزامات کو بنیاد نہیں بنایا جائے گا ذرائع وفاقی وزارت قانون کی شہباز شریف کے پروڈکشن آرڈر سے متعلق کیس کی تمام دستاویزات فراہم کرنے کی ہدایات ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو مراسلہ ارسال کیس کے فیصلے کی کاپی جلد از جلد فراہم کی جائے وفاقی وزارت قانون شہباز شریف کے پروڈکشن آرڈر کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں کیس زیر التوا ہیں توانائی کا بحران اوپر سے مہنگائی کے گھیرے عوام پھنس کر رہ گئی ٹماٹر کی قیمت کا سن کر ہی رنگ لال 20 سے 30 روپے فی کلو سرکاری ریٹ جبکہ 60 روپے سے کم نہیں بک رہا ہنڈیا کی بنیادی ضروریات مہنگی ہونے پر شہری چکرا کر رہ گئے کوڑے کے خلاف جنگ لاہور نیوز کے سنگ لاہور نیوز کی نشاندہی پر صفائی کی نگران کمپنیاں شہر کو چمکانے میں مصروف آرام دہ کمروں میں بیٹھنے والے افسر پہلے سے بھی زیادہ متحرک لاہور بیس مینجمنٹ کمپنی کا 150 ورکرز کا خصوصی صفائی اسکواڈ تشکیل شہر کے پسماندہ علاقوں کی صفائی ہنگامی بنیادوں پر کی جائے گی شہر کو خوبصورت بنانا اولین ترجیح ہے ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی آپ کی خدمت میں لاہور نیوز ایک قدم اور آگے اگر گندگی اور تعفن سے آپ کا علاقہ کچرا کندی بن چکا کوڑے اور گندگی کی فوری فوٹیج یا تصویر بنائیں اور بھیج دیں لاہور نیوز کے اس نمبر پر 03444450192 پر ہم آپ کی آواز پہنچائیں گے ارباب اختیار تک ہر ضلع میں پناہ گاہیں بنے گی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بوزدار نے عندیہ دے دیا کہتے ہیں مرحلہ وار پروگرام کے تحت ہر ضلع میں پناہ گاہیں تعمیر کی جائیں گی لاہور کی پناہ گاہوں میں ایک ہی رات میں 189 افراد کا قیام مزنگ ٹیچنگ اسپتال میں ہیپاٹائٹس فلٹر کلینک کا افتتاح کر دیا گیا افتتاح وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے کیا ایمرجنسی میں مفت ادویات فراہم کر رہے ہیں سال کے آخر تک صوبے بھر میں ہیلتھ کارڈ تقسیم کر دیں گے یاسمین راشد کی میڈیا سے گفتگو جماعت اسلامی کے سابق امیر قاضی حسین احمد کی یاد میں تقریب امیر جماعت اسلامی سراج الحق قاضی حسین احمد کے صاحبزادے آصف لقمان قاضی اور دیگر کی شرکت تصویری نمائش کا افتتاح کیا گیا قاضی حسین احمد بڑے انسان تھے سراج الحق یادوں سے جڑا واقعہ بیان کرتے ہوئے آبدیدہ ہو گئے سال نو میں محکمہ ایکسائز کے پرکشش نمبروں کی نیلامی شہریوں نے من پسند نمبروں پر دل کھول کر رقم خرچ کر ڈالی ایل ای ون 11 لاکھ روپے میں فروخت ہوا جبکہ 786 نمبر 3,03,000 میں بکا اور قائد اعظم ٹرافی گریڈ 2 کرکٹ ٹورنامنٹ 11 جنوری سے شروع ٹاپ قومی کرکٹر ایکشن میں دکھائی دیں گے